कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मैं हूँ सैयद असद हुसैन और आप देख रहे हैं हिस्ट्री विद असद नकवी। गुज़श्ता दिनों एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर 2 इंटरव्यू मेरी नज़र से गुज़रे। एक मौलाना तारिक जमील और दूसरा अल्लामा सैयद शहनशाह हुसैन नकवी साहब का। कल रात तकरीबन 2 घंटे इस इंटरव्यू के मतालिब पर सोचता रहा और बिलाखिर आज इन मतालिब पर कुछ बोलने के काबिल हुआ। इब्तिदा में मैं बताता चलूँ कि मैं दोनों उलमा की बहुत ज़्यादा तकरीम करता हूँ और तहे दिल से इनकी खिदमात का मुअतरिफ़ हूँ। बिलख़ुसूस मौलाना तारिक जमील साहब एक ऐसी नायाब शख्सियत हैं कि जिन्होंने एक ऐसे मुआशरे के अंदर, एक ऐसी कम्युनिटी के अंदर जहाँ पे अहले बैत अतहार का नाम लेना जुर्म तस्वुर किया जाता है, वहाँ उन्होंने अहले बैत अतहार की मदह की और उनकी कसायद पढ़े। और बिलख़सूस मैं मुअतरिफ़ हूँ अल्लामा सैयद शहनशाह हुसैन नकवी साहब का कि जो दौर हाज़िर की एक बहुत नायाब शख्सियत हैं कि जिन्होंने मकतब इस्लाम के लिए बेपनाह खिदमात सर अंजाम दी। बिलख़ुसूस इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन के लिए इनकी खिदमात एक अरसे तक याद रखी जाएंगी। मेरी आज की इस वीडियो को सिर्फ इल्मी नक़द के तौर पे लिया जाए। वाज़े रहे कि चंद दिन से एक मारूफ सहाफ़ी अरशाद भट्टी साहब मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के उलमा से मुलाकातें कर रहे हैं। दीगर इंटरव्यूज़ को सुनने का तो मुझे वक्त मुयस्सर नहीं आ सका, लेकिन इन 2 शख्सियात के मौलाना तारिक जमील के और अल्लामा सैयद शहनशाह हुसैन नकवी साहब के इंटरव्यू को मैंने बाकायदा वक्त निकाल कर सुना और इनके मतालिब पर गौर भी किया। एक इंटरव्यू जो मौलाना तारिक जमील साहब के साथ हुआ और दूसरा जो कल शाया हुआ, इसमें अल्लामा सैयद शहनशाह हुसैन नकवी साहब के साथ अरशाद भट्टी साहब ने 2 घंटे की गुफ्तगू की। मैं इंटरव्यू के सिर्फ एक पहलू पर गुफ्तगू करना चाहूँगा। गो के पूरी वीडियो के अंदर अल्लामा शहनशाह हुसैन नकवी साहब ने बहुत अहसन तरीके से, बहुत इल्मी और अदबी अंदाज में मकतब अहले बैत और मकतब तशय्युअ को डिफेंड किया और बहुत मुश्किल और तल्ख़ सवालात का बहुत शेरीनी से और बहुत शाइस्तगी से जवाबात दिए। लेकिन आज मैं जिस चीज़ के ऊपर गुफ्तगू करना चाह रहा हूँ वो पहलू सिर्फ भट्टी साहब के सियासी सवालात हैं। मजहबी सवालात तो अल्लामा शहनशाह हुसैन नकवी साहब ने बहुत खूबसूरत और ऐसे तरीके से जवाबात दिए। दोनों उलमाए इकराम से जब इमरान खान साहिब के मुतालिक उनका सियासी नुक्ता नज़र पूछा गया तो दोनों का जवाब 99% मुश्तरक था। मतलब एक शिया आलिम दीन भी एक सियासतदान के मुतालिक वही राय रखते हैं जो एक अहले सुन्नत आलिम दीन। फ़र्क सिर्फ इतना था कि एक उसे इमाम ज़ामिन बांध कर उसके साथ इजहार यकजहती कर रहे हैं और दूसरे अपने अंदाज में, जबकि उसूली मौक़िफ़ दोनों का एक ही था। इसका मतलब ये है कि मकतबी और नज़रियाती तसन्नुन व तशय्युअ, जहाँ पर दोनों के मौक़िफ़ में 180 डिग्री का फ़र्क नज़र आना चाहिए था, वहाँ दोनों मुत्तफ़िक नज़र आए। जबकि अपने अपने फ़िरके की तालीमात का दिफ़ा दोनों ने बहुत शिद्दत और दिक्कत से किया। माज़रत के साथ मैं इंतहाई अदब के साथ अर्ज़ करूँगा कि एक वाज़ेह तज़ाद अल्लामा शहनशाह हुसैन नकवी साहब की बातों में नज़र आया। एक तरफ से आप अरशाद भट्टी साहब को कह रहे हैं कि विलायत के 2 मानी हैं, एक मोहब्बत और दूसरा हुकूमत, और इसरार कर रहे हैं कि शिया विलायत को
محبت کے معنی میں نہیں لیتے، لیکن حکومت کے معنی میں لے لیتے ہیں، جو کہ حقیقت میں درست بھی ہے، اور شیعہ سنی کا بنیادی ترین اختلاف بھی یہی ہے۔ لیکن یہ معیار 11 ہجری کے لیے ہے یا تا قیامت تک یہی معیار ہوگا؟ صرف 11 ہجری کے واقعات کو تحلیل کرتے ہوئے ہم یہ کہیں کہ ولی اور مولا کے صرف منصوص من اللہ ہوگا، جبکہ 2025 میں معیار ختم ہو جاتا ہے، یا جو معیار 11 ہجری میں تھا وہی موقف آج بھی ہے؟ کیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ ولایت کے معنی حکومت کے ہیں، اور ولی یا حاکم یا تو نبی ہوتا ہے یا امام، اور اس پر اصرار بھی کر رہے ہیں، قرآن کی آیات بھی پیش کر رہے ہیں، روایات بھی لا رہے ہیں کہ حاکم یا ولی صرف منصوص ہونا چاہیے، نہ کہ لوگوں کا منتخب شدہ، اور فرما رہے ہیں کہ من کنت مولا میں مولا کا معنی دوست نہیں بلکہ حاکم ہے۔ مطلب 11 ہجری کا حاکم از طرف خدا ہونا چاہیے۔ لوگ اپنا حاکم خود نہیں بنا سکتے، لیکن 2025 میں لوگ اپنا حاکم خود بنائیں، اور منصوص من اللہ کا نظریہ ختم۔ مجھے آج تک سمجھ نہیں آئی شیعہ اس تضاد سے کیوں نہیں نکلتے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ ظہور کیوں نہیں ہو رہا۔ آپ کے فرقے پر جتنی جزئی اشکالات ہوئے، آپ نے ان کا زبردست اور دلیری سے جواب دیا، لیکن جب اصل اسلام اور تشیع کا بنیادی ترین موقف بیان کرنے کا وقت آیا، آپ میں اور ایک سنی مولانا کے جواب میں 1% بھی فرق نظر نہیں آیا۔ بالآخر آپ نے خود انٹرویو میں بارہا فرمایا کہ تشیع ولایت کے قائل ہیں، اور ولایت کے معنی بھی محبت کے نہیں بلکہ حکومت کے ہیں۔ وہاں پر آپ کو بتانا چاہیے تھا کہ تشیع ایک مکتب ہے، ایک نظریاتی تشکل رکھتا ہے، اس کے پاس مکمل سیاسی نظام موجود ہے۔ آپ تشیع کا سیاسی نظام ذکر کرتے، اور ذکر کرتے کہ ہمارے یہاں حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لے کر 2025 کے تمام شیعہ زعما، فقہا، محدثین اور بزرگان اس بات کے قائل ہیں کہ سیاست اور حکومت کا حق صرف امام کو حاصل ہے۔ اور آج جب غیبت امام زمان علیہ السلام کے ایام ہیں، تو ان دنوں میں حق کے حاکمیت صرف ان کے نائبین کو حاصل ہے، لیکن آپ نے ان سینکڑوں احادیث میں سے کسی ایک حدیث کا بھی حوالہ نہیں دیا جس میں ظالمین، فاسقین اور غیر عادل حکمرانوں کی طرف رجوع کرنے ان کے ساتھ محبت کا اظہار کرنے، ان کی طرف سے کوئی ذمہ داری قبول کرنے کی سختی سے منع کیا گیا۔ بے شک آپ استثنائی موارد بھی ذکر کرتے، لیکن پہلے اصل بیان کرتے، پھر فرعی طور استثنائی موارد کا بھی ذکر کرتے کہ مثلا فلاں مورد میں ہم سیاستدانوں کے ساتھ سیاسی سمجھوتے وغیرہ کر سکتے ہیں، لیکن آپ نے تو سرے سے اصول تشیع ہی نہیں بیان کیا۔ میرے خیال میں بھٹی صاحب نے باقی جتنے سوال کیے وہ غیر دینی ترین سوال تھے۔ ان سوالوں کا تعلق نہ تو تشیع سے ہے اور نہ تسنن سے، وہ علمی، تاریخی یا تحقیقی اختلافات کا نتیجہ ہے جو کبھی بھی حل نہیں ہوں گے۔ اور جب دین کا بنیادی ترین سوال اور واحد دینی ترین سوال پوچھا گیا سیاست کے متعلق، تو آپ سرے سے ولایت ہی بھول گئے، ولایت کا معنی حاکمیت بھی بھول گئے، تشیع کی نظریاتی و مکتبی بنیادیں بھی بھول گئے، مہدویت کے نظریے کو بھی بھول گئے، اور جھٹ سے فرمایا کہ عمران خان ہی سب سے اچھے لیڈر ہیں، سوائے یہ کہ ان کے پاس اچھی ٹیم نہ تھی۔ مطلب جس طرح کا غیر جانبدارانہ اور خوبصورت موقف آپ نے عمران خان صاحب کے متعلق دیا، شاید کوئی شخص اس دور میں امیر المومنین علیہ السلام کے دور میں اسی طرح کا غیر جانبدارانہ موقف بیان کرتا تو وہ بھی شاید یہی کہتا کہ خود علی علیہ السلام تو اچھے ہیں، لیکن ان کے پاس ٹیم اچھی نہیں ہے، اس لیے خود بھی شہید ہو گئے، جنگیں بھی کروائیں،
اور مسلمانوں کو بھی شہید ہونے دیا۔ اس کے مقابلے میں معاویہ بن ابی سفیان بہت اچھا ہے، کیونکہ اس نے 20 سالہ مقتدرانہ حکومت بھی کی، فتوحات بھی کی، مسلمانوں کے رفاع کو عروج تک پہنچا دیا، وغیرہ وغیرہ۔ اس تاریخی تجزیے کو لانا اس لیے ضروری تھا کہ تشیع کا سیاست کے متعلق وہ معیار نہیں جو عام افراد رکھتے ہیں۔ تشیع کا سیاست میں صرف ایک ہی معیار ہے جو آپ نے بارہا انٹرویو میں خود ہی بیان کیا، کہ حقیقی طور پر اللہ ولی ہے، اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور پھر ائمہ معصومین علیہم السلام۔ پھر آپ ہی کے بقول ائمہ معصومین علیہم السلام کے بعد شیعہ حضرات ہدایت سے کٹے ہوئے نہیں، بلکہ نیابت کا نظام رکھتے ہیں، اور آج بھی حقیقی طور پر حق حاکمیت نائبین کو حاصل ہے۔ اے کاش آپ نے اس طرف اشارہ کیا ہوتا، اے کاش۔